ناظرین آپ کو وہاڑی سے خبر دے رہے ہیں۔ وہاڑی پولیس میں پولیس کانسٹیبلز اور لیڈی کانسٹیبلز کی بھرتی کے لیے فارم تقسیم کا سلسلہ جاری، جبکہ امیدوار 18 اکتوبر تک فارم جمع کروا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تحلیقہ نیوز محمد علی سے۔ جی محمد علی، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، وہاڑی پولیس لائن میں پولیس کانسٹیبلان اور لیڈیز کانسٹیبلان کی بھرتی کے لیے فارم تقسیم کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ امیدوار 18 اکتوبر تک فارم جمع کروا سکتے ہیں۔ اب تک 2172 بھرتی فارم تقسیم کیے جا چکے ہیں، جن میں 2108 مرد امیدوار، 60 خواتین، 2 ریٹائرڈ آرمی کے جوان اور 2 اقلیتی امیدواروں نے فارم حاصل کیے ہیں۔ خواتین امیدواروں کو فارم تقسیم کرنے کے لیے علیحدہ بوتھ بنایا گیا ہے اور وہاں پر خواتین اسٹاف نے امیدواروں میں فارم تقسیم کیے۔ پولیس لائنز میں بھرتی کے لیے آنے والے امیدواروں کی سیکیورٹی کے پول پروف انتظامات کیے گئے، جبکہ آنے والے امیدواروں کی چیکنگ ذریعہ واک تھرو گیٹ اور میٹل ڈیٹیکٹر کے ذریعے کی گئی۔ ڈی پی او عمر سعید ملک کی طرف سے فارم تقسیم کرنے کے مرحلے میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے سی سی ٹی وی کیمروں سے مانیٹرنگ بھی کی گئی۔ بہت شکریہ محمد علی، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔